बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे सब? उम्मीद है सब ठीक होंगे। अच्छा जी, ये फर्स्ट ईयर की सिविक्स है जिसको शोहरत भी कहा जाता है। इसके हमने लेक्चर स्टार्ट किए थे, नंबर 1 कंप्लीट हो चुका है। उसके हमने MCQ शॉर्ट क्वेश्चन मोस्ट इम्पोर्टेंट जो कि बोर्ड के हिसाब से मोस्ट इम्पोर्टेंट थे वो भी लेक्चर्स हो चुके हैं, मतलब फुल हो गया। पहले हमने चैप्टर वाइज सीरीज भी की थी और मोस्ट इम्पोर्टेंट साथ साथ मैंने सारे बताए थे, एक्सरसाइज वाले भी और बाकी सारे भी। तो जिन्होंने नहीं देखे, जिन स्टूडेंट ने वो जाकर देखें, पहले उनको फिर ये लेक्चर लें, ठीक है। नंबर 2 आज हम स्टार्ट करते हैं। इंशाल्लाह हर चीज़ को आपके साथ गाइड की जाएगी, तो लेक्चर के अंत तक जरूर देखिएगा और अपने फ्रेंड के साथ शेयर भी कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूला करें। चलें स्टार्ट करते हैं। अच्छा जी, आज हम स्टार्ट करना है यूनिट नंबर 2। इसकी जो है ये है इल्म शहरियत के बुनियादी तसव्वुरात, मतलब इसका जो बुनियाद थी वो क्या थी इल्म शहरियत की, ठीक है। किस चीज़ पे थी? सबसे पहले है ख़ानदान। ख़ानदान सबसे अव्वलीन और कदीम तरीन इंसानी अदारा है। अव्वलीन कहते हैं सबसे पहले, जिसको मतलब कोई भी इंसान है उसका जो सबसे पहले पॉइंट ऑफ व्यू होता है, सबसे पहले जो उसके लिए इम्पोर्टेंट चीज़ होती है वो उसका ख़ानदान ही होता है, उसकी फैमिली ही होती है, ठीक है। और कदीम तरीन कहते हैं पुराना, पुराने से पुराना इंसानी अदारा है। ख़ानदान का वजूद अज़ल से है, मतलब शुरू से है और अब तक रहेगा और एंड तक रहेगा, जब तक कि क़यामत नहीं आ जाती। ये फैमिलियाँ आती रहेंगी और जाती जाएंगी। ख़ानदान एक आलमगीर अदारा है जिसका वजूद दुनिया के तमाम माशरों में पाया जाता है। दुनिया में कोई भी माशरा है, कहीं भी मौजूद है पूरी दुनिया में, तो वहाँ पे ख़ानदान लाजमी मौजूद है। इस्लाम ने निकाह के मुक़द्दस रिश्ते को ख़ानदान की बुनियाद बनाया है। गोया मर्द और औरत के एक पाकीज़ा बंधन शादी में बनने से ख़ानदान की इब्दा शुरू होती है। इब्दा होती है मतलब ख़ानदान शुरू हो जाता है जब एक दो इंसान की शादी होती है। आगे है इसकी तारीफ़। ख़ानदान की चंद अहम तारीफ़ें दर्ज हैं। अच्छा, ये भी मुख्तलिफ शायर के हिसाब से अरस्तू ने क्या तारीफ़ की थी ख़ानदान की? इंसान एक माशती हैवान है जो अकेला ज़िंदगी बसर नहीं कर सकता और ना ही अपनी ज़रूरत पूरी कर सकता है, लिहाजा वो ख़ानदान की तशकील करता है मतलब ख़ानदान को बनाता है। प्रोफेसर मोकएवर ने क्या कहा था? ख़ानदान को ऐसा ग्रोह करार देता है जो जिनसी रिश्ते की बुनियाद पर वजूद में आता है। वो इस रिश्ते को बच्चों की पैदाइश और तरबियत के लिए ज़रूरी और पायदार भी समझता है। आगे है बोगार्ड्स। ख़ानदान एक मौसर ग्रोह है जो माँ बाप और एक या ज़्यादा बच्चों पर मुश्तमिल होता है। सादा लफ्ज़ों में हम कह सकते हैं कि ख़ानदान मियाँ बीवी के बाहमी ताल्लुक से वजूद में आता है। बाहमी ताल्लुक इसको कायम करने के वजह अफज़ाइश नस्ल होती है, मतलब नस्ल को बढ़ाना, मुआशी तस्कीन और मुआशी हमदर्दी का हसूल होता है। अच्छा जी, अब यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट चीज़ है ये तारीफ़ें हैं अरस्तू की और बोगार्ड्स की, इन दोनों की ज़्यादा पूछी जाती है तो इनको आप लाजमी कीजिएगा। आगे हैं ख़ानदान की इक़साम। ख़ानदान के अब आगे मुख्तलिफ इक़साम होती हैं जिनमें ख़ानदान के अहम इक़साम दर्ज हैं। सबसे पहले है पदसड़ी ख़ानदान। ऐसा ख़ानदान जिसका सरबराह बाप या मर्द हो, इसे पदसड़ी ख़ानदान कहा जाता है। अच्छा, ये नाम से इतना अजीब लग रहा था कि ये पता नहीं कौन सा ख़ानदान है। ऐसा ख़ानदान जिसका जो सरबराह होता है, सरबराह कहते हैं जो बड़ा हो घर में, ठीक है, वो बाप हो, ठीक है, किसी भी घर का जो सरबराह वो बाप हो अगर, तो उसको पदसड़ी ख़ानदान कहते हैं। ऐसे ख़ानदान में मर्द को मर्कज़ी हैसियत हासिल होती है। मर्कज़ी हैसियत मतलब अहम होता है मर्द सबके लिए, या हमें याद रखना है, ठीक है। आगे भी चलते हैं, आगे भी कुछ होगा। अच्छा जी, हसब नसब का तयन बाप से होता है। हसब नसब कैसा है ये बाप से ही पता चलता है, ये बात बिल्कुल करेक्ट है। जायदाद बाप के पास की औलाद को मिलती है, बिल्कुल ये ऐसे ही होता है। ख़ानदान के मुआशी कफ़ालत का ज़िम्मेदार भी बाप होता है, बिल्कुल ठीक है। ख़ानदान की जो मुआशी कफ़ालत कहते हैं, मतलब उसके उनके जो खाने पीने की हर चीज़ की जो कफ़ालत की, उनको पालने की जिम्मेदारी है वो एक बाप पर ही होती है। इस्लाम माशरे में पदसड़ी ख़ानदान का तसव्वुर राइज है, बिल्कुल। इस्लामी जो माशरा होता है उसके अंदर पदरसी ख़ानदान का तसव्वुर ही राइज है, ये आपने याद रखना है। अगर आपको MCQ या शॉर्ट क्वेश्चन आ जाता है कि इस्लामी माशरा में कौन सा तसव्वुर आ जाए, तो वो पदसड़ी ख़ानदान है, जिसमें अब पदसड़ी ख़ानदान क्या होता है ये भी आपने बात याद नहीं है कि जिसमें जो सरबराह होता है वो एक मर्द होता है, ठीक है, बाप होता है। दुनिया में पदसड़ी ख़ानदान मकबूलियत के लिहाज से पहले नंबर पर है, वास्तव में पदसड़ी ख़ानदान का तसव्वुर आम है। आगे है मातसरी ख़ानदान। अब ये ख़ानदान को आपने आपस में गुटमुट नहीं करना, ठीक है, मिलाना नहीं है। अच्छा जी, पहले था पदसरी, अब है मातसरी। मातसरी ख़ानदान में औरत या बीवी ख़ानदान की सरबराह होती है। अच्छा, मातसरी देख मीम से है और अगर पे से है तो वो पापा, ठीक है, यहाँ से आप याद लें। हस्बैंड औरत की तरफ
سے متعین ہوتا ہے. متعین کہتا ہے قائم ہوتا ہے. اولاد عورت سے منسوب ہوتی ہے. دور حاضر میں اس قسم کا خاندان دنیا میں بہت کم ہیں. بالکل. تاہم بعض قدیم اور غیر متمدن معاشروں میں اس طرح خاندان کے شواہد ملتے ہیں. شواہد کا مطلب ہوتا ہے کہ بہت کم ایسے خاندان ہیں جو کہ ہمیں یہ سامنے نظر آتے ہیں کہ وہاں پہ جو عورتیں ہوں وہ سربراہ ہوں، لیکن زیادہ تر میں مرد ہی سربراہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. بھارت اور تبت کے بعد غیر ترقی یافتہ قبائل اور بعض حکم ممالک میں معاشری خاندان آج بھی رائج ہیں. اچھا، بھارت کے اندر کچھ جگہ پر کچھ علاقوں میں یہ جو معاشری خاندان ہے جس میں عورتیں حکمرانی کرتی ہیں، مرد نہیں کرتے، وہ آج بھی رائج ہیں. اگر ہم مشترکہ خاندان، ایسا خاندان جن میں اکٹھے رہنے کا رواج ہوتا ہے مشترکہ یا مخلوط خاندان کہتے ہیں. اچھا، اب یہ کنفیوز کرنے کے لیے مخلوط خاندان سے کیا مراد ہے یہ بھی کہہ سکتے ہیں. آپ کو مشترکہ آپ کے ذہن میں ہو، مخلوط نہ ہو، تو آپ دونوں لفظوں کو یاد رکھیے گا. وہ کہہ سکتے ہیں مخلوط خاندان سے کیا مراد ہے یا مشترکہ خاندان سے کیا مراد ہے. تو جن میں اکٹھے رہنے کا رواج ہوتا ہے وہ یہ کہلاتے ہیں. ٹھیک ہے. مشترکہ سے تو یاد آ جائے گا، لیکن مخلوط مشکل ہے. ٹھیک ہے. اس میں آپ نے کنفیوز نہیں ہونا. ایسا خاندان میں دادا دادی، پوتا پوتی، چچا چچی، پھوپھا پھوپھی وغیرہ سب اکٹھے رہتے ہیں. مطلب جو ددیال کا سارا نسب ہے نا وہ سارا اکٹھے رہتے ہیں، دادا پوتا وغیرہ سارے. یہ خاندانی نظام زیادہ مشترک ممالک میں رائج ہے. پاکستان کے دیہاتی علاقوں میں خاندان بکثرت پائے جاتے ہیں. بکثرت بہت زیادہ پائے جانا. پاکستان کے جو زیادہ تر دیہاتی علاقے ہیں وہ گاؤں. ٹھیک ہے. گاؤں وغیرہ میں یہ خاندان بہت عام ہے اور ان میں مزہ بھی آتا ہے لٹرلی. آگے علیحدہ خاندان. جہاں میاں بیوی بچے لگ رہے ہوں وہ علیحدہ خاندان کہلاتا ہے. ٹھیک ہے. جہاں میاں بچے علیحدہ رہتے ہیں، ٹھیک ہے، سیپریٹ رہتے ہیں سب سے، وہ علیحدہ خاندان ہوتا ہے. یورپ اور امریکہ کے بعد اب خاندان کا یہ نظام پوری دنیا میں قبولیت حاصل کرے. مقبول مطلب مشہور ہو گیا ہے بہت زیادہ. امریکہ میں اور یورپ میں پہلے یہ ہوتا تھا رواج، اب ہر جگہ عام ہوتا جا رہا ہے. پاکستان کے شہری علاقوں میں بھی اب علیحدہ خاندان بڑی تعداد میں پائے جاتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. آگے ہے یک زوجگی خاندان. اچھا، یہ آپ نے سارے خاندان کے جو نام ہے نا ان کو بھی بہت اچھے سے یاد رکھنا ہے، تاکہ اگر وہ شورٹ کویسچن میں پوچھ لیں کہ خاندان کون کون سے ہوتے ہیں یا کتنے ٹائپ کے ہوتے ہیں. اچھا، تو یہ 8 ٹائپ کے ہوتے ہیں سب سے پہلے تو، اور ان کے نام بھی وہ اکیلے پوچھ سکتے ہیں یا وہ پوچھ سکتے ہیں کسی بھی 5 خاندانوں کے نام لکھیں. ٹھیک ہے. تو آپ ایٹ لیسٹ 8 کے 8 یاد رکھیں نیم، تاکہ 5 اگر وہ پوچھیں تو آپ بتا سکیں. 3 اگر بھول بھی جائیں تو 5 آتے ہیں آپ کو. ٹھیک ہے. یک زوجگی خاندان کیا ہوتا ہے؟ ایسے خاندان میں خاوند کی صرف ایک بیوی ہوتی ہے. دور حاضر میں خاندان کی ایک قسم بڑی عام اور مقبول ہے. بالکل. مطلب ایسا خاندان جس میں جو ہسبینڈ ہے اس نے صرف ایک شادی کی ہو، ایک سے زیادہ نہ کی ہو. اور اس دور میں یہ بالکل بہت زیادہ عام ہے کیونکہ مہنگائی بہت زیادہ ہے. بعض ممالک میں مرد قانونی طور پر صرف ایک شادی کرنے کے پابند ہوتے ہیں اور پہلی بیوی کو زندگی میں دوسری شادی نہیں کر سکتے. بالکل اسلام میں بھی یہی ہے کہ پہلی بیوی سے پوچھے بغیر انسان کیا ہے دوسری شادی نہیں کر سکتا. پاکستان کے آئین کے معنی کے تحت مرد کو پہلی بیوی کو زیادہ کے بغیر دوسری شادی کی اجازت نہیں. بالکل. دیکھیں پاکستان میں بھی یہ ابھی بھی ہے اور ہونا بھی چاہیے. بالکل درست ہے یہ بات. آگے ہے کثیر زوجگی خاندان. پہلے یک زوجگی تھا، اب کثیر زوجگی ہے. ایسے خاندان میں خاوند کی ایک وقت میں ایک سے زیادہ بیویاں ہوتی ہیں. اچھا، اب نا یہ آپ نے شروع سے یاد رکھنا، یک کا مطلب ہوتا ہے ایک. ٹھیک ہے. ایک زوجگی، زوجہ کہتے ہیں بیوی کو. یہاں سے آپ نے یہ یاد رکھنا ہے، آپ نے کنفیوز نہیں ہونا. یک زوجگی آئے گا مطلب ایک بیوی والا مرد، اور کثیر کہتے ہیں زیادہ کو. ٹھیک ہے. زیادہ زوجگی بیوی، زیادہ بیوی والا خاندان پوچھیں گے. کثیر زوجگی پوچھیں گے تو اس میں مطلب ایک سے زیادہ بیوی ہوں گی مرد کی. ٹھیک ہے. یہ نشانی اس کی آپ نے پکی یاد رکھنی ہے. نام سے آپ کو یاد ہو جائے گا کہ کس میں کیا ہے. ایسے خاندان میں خاوند کی ایک وقت میں ایک سے زیادہ بیویاں ہوتی ہیں. اسلام میں ایک شخص کے ایک وقت میں 4 تک شادیاں کر سکتا ہے، بشرط طے کے حساب سے عدل و انصاف کرے. عدل و انصاف کرے مطلب ان کو ایک جیسا رکھے، ایک جیسے کپڑے دے، جیسا گھر دے، کاری اگر ایک کو دیا دوسری کو بھی دے، جو ایک کو دے رہا وہ سارا کچھ دوسری کو بھی دے گا. ٹھیک ہے. آگے ہے قدامت پسند خاندان. ایسا خاندان جو پرانے رسم و رواج اور روایات اور خیالات رکھتے ہوں قدامت پسند خاندان کہلاتا ہے. قدامت، یہ بھی اس کے نام سے پتہ چل رہا ہے. قدامت مطلب پرانا دور، جو پرانے رسم و بھی ہوں جن میں زندہ. ان خاندان میں جدید مغربی ترین طرز زندگی عورتوں کی زیادتی کو ناپسند کیا جاتا ہے. یا ابھی بھی کچھ دیہات کے گاؤں میں لوگ ایسے ہیں جو کہ عورت کو نہ ترین زیادہ دلواتے ہیں نہ ان کو آزادی دیتے ہیں. تو وہ ان میں آ جائیں گے. آگے ہے جدت پسند خاندان. اس سے مراد ایسے خاندان ہیں جو ترقی پسندانہ خیالات رکھتے ہوئے جدید مغربی ترین اور
طور طریقوں اور فیشن کو پسند کرتے ہیں، ایسے خاندان عورتوں کے زیادہ کے حامی ہوتے ہیں اور پردے مذہب کی پرواہ نہیں کرتے، مطلب جو بہت زیادہ آؤٹ کلاس فیملیز ہوتی ہیں، بہت زیادہ کیا لیں بالکل بھی پردہ نہیں ہوتا ہے جن میں، وہ عورتوں کو بہت زیادہ آزادی دیتی ہیں، ٹھیک ہے، وہ آ جاتی ہیں، بہت ہی ایڈوانس ماحول جو ہوتا ہے وہ اس میں آئیں گی۔ اگر ہے جمہوری خاندان، ایسا خاندان میں میاں بیوی باہمی صلاح مشورے سے فیصلے کرتے، باہمی صلاح مشورے میں ایک دوسرے کی صلاح لیتے ہیں، اہم امور میں گھر کے تمام بالغ افراد کی رائے سے فیصلے کیے جاتے ہیں۔ یہ جمہوری خاندان ہو جائے گا۔ اب یہ خاندان میں نے سارے اچھے سے کر دیے ہیں، آج کے لیکچر میں بہت اچھے سے ایکسپلین کیا گیا ہے خاندانوں کو، امید ہے کہ آپ کو سمجھ آئی ہوگی، ٹھیک ہے۔ اگر کسی چیز کی سمجھ نہیں آئی تو آپ کمنٹ سیکشن میں ضرور اپنے کویشچن ڈراپ کیا کریں، انشاءاللہ آپ کو ایز سون ایز پاسبل ضرور آنسر کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو کسی اور سبجیکٹ کے لیکچر چاہیے یا کوئی بھی چیز چاہیے، کویشچن چاہیے یا کچھ بھی چاہیے تو کمنٹ سیکشن میں بتایا کریں تاکہ جلد سے جلد وہ بھی سیریز اسٹارٹ کی جائیں۔ ابھی تک کے لیے اجازت دیجیے اور دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔